معزز خواتین و حضرات، گنبد خضرا وہ گنبد ہے جو پوری دنیا کے مسلمانوں کے دلوں میں بستا ہے۔ کوئی مسلمان ایسا نہیں جس کے دل میں گنبد خضرا کی زیارت کی خواہش انگڑائی نہ لیتی ہو۔ اللہ کے محبوب نبی آخر الزماں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک پر قائم اس گنبد خضرا کے نیچے اور روضہ شریف کے اندر کیا کچھ موجود ہے، اس کے متعلق کئی کہانیاں مشہور ہیں۔ انٹرنیٹ پر کئی جعلی تصاویر گردش میں رہتی ہیں۔ انواع و اقسام کی قبروں کو قبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام سے سوشل میڈیا پر شیئر بھی کیا جاتا ہے۔ کبھی کسی آدمی کی تصویر اس دعوے کے ساتھ شیئر کی جاتی ہے کہ یہ خادم رسول ہیں اور قبر مبارک کی صفائی کی خدمت پر مامور ہیں۔ ناظرین، حقیقت یہ ہے کہ ایسے سب دعوے بے بنیاد اور مصنوعی ہیں۔ حقیقت کیا ہے؟ روضہ شریف کے اندر کیا ہے؟ کیا کوئی قبر مبارک تک رسائی رکھتا ہے؟ ان سب سوالوں کے جوابات کچھ عرصے قبل سعودی حکومت نے باضابطہ طور پر خود دیے ہیں، اور اندرونی ہال کی تصاویر بھی شیئر کی گئی ہیں جن سے سب خرافات اور بناوٹی باتوں کا قلع قمع ہوتا ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزہ مبارک میں کیا کچھ موجود ہے اور حقیقت کیا ہے۔ لیکن تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پیپل آئی پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ریڈ بٹن دبا کر سبسکرائب کر لیجئے، اور ساتھ ہی بیل کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو وقتاً فوقتاً ملتی رہیں۔ دوستو، آپ سب جانتے ہوں گے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے حجرہ مبارک میں ہوا تھا، اور وہیں آپ کی تدفین ہوئی۔ اس کے بعد پھر حضرت ابو بکر صدیق اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہاں مدفون ہوئے۔ اس طرح روضہ شریف کے اندر اس وقت تین قبریں ہیں۔ اس طرح کوئی بھی ایسی تصویر جس میں صرف ایک قبر ہو، وہ کسی صورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مرکز کی نہیں ہو سکتی، اور ویسے بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک کی کوئی تصویر دنیا میں موجود نہیں ہے۔ اس لیے کہ گزشتہ 550 صدیوں میں کوئی شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک تک نہیں جا سکا۔ وہ حجرہ شریف جس میں آپ اور آپ کے دو اصحاب کی قبریں ہیں، اس کے گرد ایک چار دیواری ہے۔ سامعین، آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ اس چار دیواری سے متصل ایک اور دیوار ہے جو پانچ کونوں پر مشتمل ہے۔ یہ پانچ کونوں والی دیوار حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے بنوائی تھی، اور اس کے پانچ کونے رکھنے کا مقصد اسے خانہ کعبہ کی مشابہت سے بہت بچانا تھا۔ اس پانچ دیواری کے گرد ایک اور پانچ دیواروں والی فصیل ہے۔ اس پانچ کونوں والی فصیل پر ایک بڑا سا پردہ یا غلاف ڈالا گیا ہے۔ یہ سب دیواریں بغیر دروازے کے ہیں، لہٰذا کسی کے ان دیواروں کے اندر جانے کا کوئی امکان موجود ہی نہیں۔ روضہ رسول کے اندر سے زیارت کرنے والے بھی اس پانچ کونوں والی دیوار پر پڑے پردے تک ہی پہنچ پاتے ہیں۔ معزز ناظرین، مدینہ منورہ کی مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہر جانب سے لوگ حجرہ نبوی میں مدفون نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے دو یاران خاص حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ پر سلام بھیجنے کے لیے حاضر ہوتے ہیں۔ حجرہ نبی در حقیقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ مطہرہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا حجرہ تھا۔ اس حجرے کو اللہ رب العزت نے یہ شرف بخشا کہ 11 ہجری میں اسی حجرے کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مبارک قبض فرمائی تھی۔ معزز ناظرین، یہ بات جاننا آپ کے لیے انتہائی ضروری ہے کہ شیخ عائز بن عمر، جنہوں نے سعودی بادشاہ شاہ فیصل کے دور میں محکمہ مالیات میں فرائض سر انجام دیے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ سعودی بادشاہ شاہ فیصل نے حجرہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں موجود اشیاء کو گننے اور ان کا ریکارڈ رکھنے کے لیے کمیٹی تشکیل دینے کی ہدایت کی تھی۔ اس کمیٹی میں سعودی عرب کے محکمہ اوقاف، محکمہ مالیات اور آڈٹ بیورو کے ممبران کو شامل کیا گیا۔ شیخ عائز نے بتایا کہ وہ اس کمیٹی میں محکمہ مالیات کا نمائندہ کی حیثیت سے شامل تھے، اور شاہ فیصل کے ہمراہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں داخل ہوئے۔ شیخ عائز بتاتے ہیں کہ حجرہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں انہوں نے لوہے کے مکفل صندوق دیکھے، جن سے متعلق قطعی طور پر علم نہیں تھا کہ اس کے اندر کیا ہوگا۔ صندوقوں سے متعلق روایت تھی کہ یہ صندوق ترکوں کے زمانے سے ہی یہاں موجود ہیں اور مکفل ہیں، لہٰذا ان کے اندر کیا ہے کسی کو کچھ معلوم نہ تھا۔ شیخ عائز نے بتایا کہ انہوں نے ایک دن مغرب کی نماز کے بعد حجرے میں داخل ہونے کا حکم دیا گیا۔ ہم زیورات کے ماہر ایک شخص کے ساتھ حجرہ نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں داخل ہوئے اور مکفل صندوقوں کے تالے کھول کر اشیاء کا جائزہ لینا شروع کیا۔ وہ بتاتے ہیں کہ جس صندوق کا سب سے پہلے معائنہ کیا گیا، اس میں سونا اور زیورات پائے گئے، جبکہ دوسرے صندوق سے چاندی کی زنجیریں برآمد ہوئیں۔ ہمیں حجرے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات سے منسلک کچھ تبرکات بھی ملے۔ انہوں نے بتایا کہ کمیٹی نے
15 روز تک حجرے میں موجود اشیاء کا جائزہ لیا. بعد میں حجرے سے ملنے والے زیورات کو مدینہ منورہ کے میوزیم میں رکھنے کی تجویز پیش کی گئی، جبکہ آثار عامہ کو وزارت تعلیم کی زیر نگرانی محفوظ بنانے کی سفارش کی گئی، جبکہ جواہرات اور سونے چاندی کو حفاظت کے پیش نظر وزارت مالیات کے سپرد کرنے کا حکم دے دیا گیا. ناظرین، واضح رہے کہ حرمین شریفین کے امور کے محقق محی الدین الحاشمی نے واضح کیا کہ جسد مبارک کی تدفین کے مقام کے حوالے سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین میں اختلاف رائے تھا، جس پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی مقام پر تدفین کا فرمایا جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح قبض فرمائی گئی تھی. اس کے لیے انہوں نے خود نبی اکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے ارشاد سنا تھا کہ ہر نبی کو اسی مقام پر دفنایا گیا جہاں اس کی وفات ہوئی. اس کے بعد حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لحد مبارک کھودی اور جسد مبارک کو ہجرہ نبوی میں جنوبی سمت دفن کیا گیا. الحاشمی کے مطابق قبر اور دیوار کے درمیان ایک بالشت کا فاصلہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سر مبارک مغرب کی سمت، پاؤں مبارک مشرق کی سمت اور چہرہ مبارک قبلہ رخ ہے. سنت 13 ہجری میں حضرت ابو بکر صدیق کی وفات کے بعد انہیں نبی کریم کے پہلو میں دفن کیا گیا اور ان کا سر نبی کریم کے موڑوں کے قریب ہے. یہ حجرہ مبارک مٹی کی اینٹوں اور کھجور کے پتوں سے بنایا گیا تھا اور اس کی دیوار چھوٹی سی تھی. بعد ازاں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی دیوار کو پہلے سے اونچا کرا دیا. خلیفہ دوم کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اجازت چاہی کہ وہ اپنے ساتھیوں کے قریب دفن ہونا چاہتے ہیں. ام المومنین نے اظہار کرتے ہوئے اجازت دے دی، اس سے قبل وہ خود وہاں دفن ہونے کا ارادہ رکھتی تھیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حجرے میں اپنے اور تینوں قبور کے درمیان دیوار تعمیر کروا دی. اس دیوار نے حجرہ نبوی کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا، شمالی حصہ ام المومنین کے رہنے کے لیے اور جنوبی حصہ قبور کے لیے. سامعین، خلیفۃ الولید بن عبد الملک کے دور میں یہ دیوار گر گئی. حضرت عمر بن عبدالعزیز نے جا کر معائنہ کیا تو دیکھا کہ دیوار کا سکوت قبروں پر ہوا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاؤں ظاہر ہو رہے تھے. عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے دوبارہ سے پوری دیوار کو مربع شکل کے کالے پتھروں سے تعمیر کروایا جو خانہ کعبہ کے پتھروں سے مشابہت رکھتے تھے. حجرے میں داخل ہونے کا واحد راستہ سبز رنگ کا مشرقی دروازہ ہے جو 600 برس سے زیادہ پرانا ہے. داخل ہونے کے بعد ہی سامنے سفید رنگ کا سنگ مرمر ہے جس کو شاہ فیصل شہید کے دور میں بنایا گیا. اس کے بعد سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تخت ہے اور اس کے عقب میں ان کی محراب مبارک ہے. تخت وہ مقام ہے جہاں سلاطین اور حکمرانوں کی جانب سے پیش کیے جانے والے قیمتی تحائف کو رکھا جاتا تھا. اس تخت میں موجود تمام اشیاء کو ٹرین کے ذریعے استنبول کے توپ کاپی محل پہنچایا گیا جہاں وہ آج تک محفوظ ہیں. حجرے کے اندر مغرب کی سمت سے بائیں جانب روزہ مبارک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف جائیں تو سبز غلاف سے ڈھکی ہوئی ایک دیوار نظر آتی ہے. سن 1406 ہجری میں شاہ فہد کے دور میں اس غلاف کو تبدیل کیا گیا. اس سے قبل ڈھانپا جانے والا پردہ 1370 ہجری میں شاہ عبدالعزیز آل سعود کے زمانے سے تیار کیا گیا تھا. مذکورہ دیوار 881 ہجری میں اس دیوار کے اطراف تعمیر کی گئی جو 91 ہجری میں حضرت عمر بن عبدالعزیز نے تعمیر کروائی تھی. اس بند دیوار میں کوئی دروازہ موجود نہیں ہے. قبلے کی سمت اس کی لمبائی 8 میٹر، مشرق اور مغرب کی سمت 6.5 میٹر اور شمال کی جانب دونوں دیواروں کی لمبائی ملا کر ٹوٹل 14 میٹر بنتی ہے. معزز ناظرین، 91 ہجری سے لے کر 5 شوال 881 ہجری تک حجرہ نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں کوئی شخص داخل نہیں ہوا. یہاں تک کہ شمالی اور مشرقی دیواروں میں شدید دراڑیں پڑ گئیں اور دونوں دیواریں منہدم ہو گئیں، جس کے نتیجے میں حجرہ نبوی ظاہر ہو گیا. روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام عرض کرنے والے عام زائرین جب سنہری جالیوں کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو جالیوں کے سوراخوں سے انہیں بس وہ پردہ ہی نظر آ سکتا ہے جو حجرہ شریف کی پنج دیواری پر پڑا ہوا ہے. اس طرح سلام پیش کرنے والے زائرین اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر اثر کے درمیان گو کے چند غز کا فاصلہ ہوتا ہے، لیکن درمیان میں کل 4 دیواریں حائل ہوتی ہیں. ایک سنہری جالیوں والی دیوار، دوسری 5 کونوں والی دیوار، تیسری ایک اور پنج دیواری اور چوتھی وہ 4 دیواری جو کہ اصل حجرے کی دیوار تھی. گزشتہ 1300 سال سے اس پنج دیواری حجرے کے اندر کوئی نہیں جا سکا سوائے دو مواقع کے. ایک بار 91 ہجری میں حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے دور میں ان کا غلام، اور دوسری مرتبہ 881 ہجری میں معروف مورخ علامہ المسعودی کے بیان کے مطابق وہ خود. معزز خواتین و حضرات، آج کی ویڈیو کے بارے میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا.
आप नीचे कमेंट बॉक्स में मौजूद अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पीपल आई पर नए हैं तो इसी वक्त रेड बटन दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का बटन भी दबा दीजिए ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको वक्तन फवक्तन मिलती रहें।